السلام علیکم سامعین، 17 شوال المکرم اور 27 اپریل ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات سہارنپور کی ظہوری مسجد کے امام و خطیب مولانا قاری قمر الزماں قاسمی ندوی کی نماز تراویح کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے، جس کے لیے ہم مفتی محمد ناصر ایوب ندوی بوڑیاوی کے شکر گزار ہیں۔